گھر کو جاؤ، ایم ڈی واسا کا کھلا پیغام۔ ایم ڈی واسا غفران احمد کے زیر صدارت واسا ہیڈ آفس میں اجلاس کا انعقاد ہوا۔ اجلاس میں داتا گنج بخش ٹاؤن کے ریونیو اور آپریشن ونگ کے افسران اور عملے نے بھرپور شرکت کی۔ ایم ڈی واسا غفران احمد نے ہدایات دی کہ تمام نا دہندگان کے کنیکشن منطقہ اور سیوریج بلاک کیے جائیں گے۔ ایم ڈی واسا غفران احمد نے کام میں غفلت دکھانے والوں کی سرزنش بھی کی۔ داتا گنج بخش ٹاؤن میں 946 بڑے نا دہندگان سے ریکوری کو یقینی بنا لیا گیا۔ اسٹاف میں ڈی ایم جی ایف اینڈ اور میاں منیر ڈائریکٹر، میاں حامد لال ایس پی عثمان اختیار، حسین رضا ڈپٹی ڈائریکٹر ریونیو، محمد عدنان سمیت دیگر افسران اور عملے کی بھی شرکت۔ رپورٹ کر رہے تھے اکثر گریٹ نیوز کا ہاؤس۔